अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें, अपडेट्स, डेवलपमेंट्स, तेज़ी से बदलती सूरत हाल, एक्साइटमेंट और एक अजीबोगरीब किस्म का धड़का, ये है इस वक्त पाकिस्तान में सिचुएशन। और इसकी वजह यह है कि एक बड़ा फ़ैसला आने वाला है। ये फ़ैसला है जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक, और ये फ़ैसला सुनाने का वक्त जो मुकर्रर किया गया है वो जुम्मे का दिन 12 बजे दोपहर 13 रुकनी बेंच जिसने कि ये पूरा केस सुना वही बैठकर फ़ैसला सुनाएगी। लेकिन फ़ैसला क्या आएगा, फ़ैसले से पहले अब तक के हालात क्या कुछ रहे, क्या कुछ कोशिशें होती रहीं, इससे मुतालिक बहुत ही दिलचस्प चीज़ें हैं जो आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ। इसके साथ साथ एक दो और ख़बरें बड़ी अहम हैं। परवेज़ खटक साहब ने अलकादिर ट्रस्ट केस में जो गवाही दी है वो जनाब बड़ी ज़बरदस्त हो गई है, क्योंकि परवेज़ खटक साहब बड़ी बारीक वारदात डाल गए हैं। बड़ी प्लानिंग के साथ उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त गेम कर दी है, और ये गेम की है उन्होंने ख़ुद नैब के साथ, और कैसे उन्होंने उन्हीं के केस को नुकसान पहुंचा दिया है इसके ऊपर तफसील आपको बताते हैं। इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि जो वकला हैं वो जनाब काफ़ी बिखरे हुए आज नज़र आए हैं, और उन्होंने आज एक एहतजाज किया है जो कि मैं समझती हूँ कि आज इस्लामाबाद में जो ये एहतजाज था ये ख़ासा बड़ा एहतजाज था और बड़े एग्रेसिव थे वकला। इस एहतजाज के ऊपर भी बात करेंगे, और इमरान खान साहब ने भूख हड़ताल की हिकमत अमली भी तय कर ली है, उससे मुतल्लिक़ भी गुफ्तगू होगी। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले जी मखसूस नशिस्तों का हाल अहवाल आपको बताते हैं। पहले तो मैं आपको ज़रा ये बता दूँ कि ये मखसूस नशिस्तें जो हैं ये छोटी मोटी मखसूस नशिस्तें नहीं हैं, ये बड़ी तादाद में हैं, और 70 से ज़ायद ये मखसूस नशिस्तें हैं जिनका फ़ैसला होना है। तो ये नशिस्तें जो कि बांटी गई थी आपको मालूम है हुक्मरान इत्तेहाद में नाजायज़ तौर पर ही कहा जा सकता है बज़ाहिर, क्योंकि आइन बड़ा वाज़े है कि जिसने जितनी तादाद में नशिस्तें जीती होती हैं उसी के तनासुब से उसको मखसूस नशिस्तें अलॉट होती हैं। लेकिन यहाँ पर हमने देखा कि जिस तरह बंदर बांट हुई नशिस्तों की, तो वो इस तरह से सूरत हाल थी कि किसी ने अगर एक नशिस्त जीती हुई है तो उसको 2 मखसूस नशिस्तें मिल गई हैं, किसी ने 6 नशिस्तें जीती हैं तो उनको 8 मखसूस नशिस्तें मिल गई हैं। तो इस तरह की भी सूरत हाल हमने देखी है इस दफ़ा। तो बहरहाल ये सारा केस और इसके ऊपर समातों के दौरान लड़ाई झगड़े खुल के सारी चीज़ें मखसूस नशिस्तों से बनती है हुक्मरान इत्तेहाद की 2/3 मेजॉरिटी, जिससे जुड़ी हुई है काजी साहब की एक्सटेंशन, जुडिशल पैकेज और बहुत कुछ और भी पाइपलाइन में है जो कि हुकूमत आइनी तरमीम की सूरत में कर सकती है। अब मैं बहुत ज़्यादा रिपीट नहीं करूँगी, चीज़ें आपको मालूम है। हम लोग बात करते रहे हैं कि किस किस तरह क्या क्या रिमार्क्स आते रहे हैं, कानूनी पोजीशन क्या है, अखलाकी पोजीशन क्या है, स्पिरिट क्या कहती है, तो हर चीज़ अब बिल्कुल वाज़े है। लेकिन काजी साहब आखिर दम तक पूरी कोशिश करते रहे हैं कि किसी भी तरह जजेस को अपने साथ मिला सकें। इसके लिए मुख्तलिफ मुलाकातें होती रही हैं जजेस कॉलोनी में भी। इसके साथ साथ गैर मामूली तौर पर यह भी देखा गया कि फ़ैसला सुनाने से पहले 2 मरतबा सारे जजेस को बिठाकर एक मीटिंग भी की गई है। कल भी मीटिंग हुई जिसमें तकरीबन 1.5 से 2 घंटे तमाम जज साहिबान ने अपनी अच्छी तरह से गुफ्तगू की और काफ़ी मुकालमे भी हुए। और उसके बाद आज के रोज़ यानी जुम्मे रात को भी इसी तरह से एक मीटिंग होल्ड की गई, और इस मीटिंग में बताने वाले कोर्ट रिपोर्टर्स ये बता रहे हैं कि काफ़ी तलखी भी इवन हुई है, और काजी साहब बहुत ज़ोर से चिल्लाते हुए सुनाई दे रहे थे बाहर तक, और काफ़ी गर्मा गर्मी भी हुई। और जिसके बाद ये भी देखा गया कि जस्टिस याहिया आफरीदी और जस्टिस अतर मिनल्ला एक ही गाड़ी में बैठकर उस मीटिंग से उठकर चले गए थे, और काजी साहब भी उसके बाद जिस तरह बाहर निकले तो जो उनकी बॉडी लैंग्वेज थी देखने वालों ने वो बताया कि वो भी बड़े परेशान और मुस्तरिब नज़र आ रहे थे। बहरहाल काफ़ी ये हंगामा खेज़ किस्म की मीटिंग थी, जिसके बाद थोड़ी देर बाद ये बताया गया कि जनाब जो इस केस का फ़ैसला है वो सुबह 9 बजे सुनाया जाएगा। और उससे भी ज़्यादा जिस पे सबको तशवीश लाहक हुई वो ये था कि ये फ़ैसला सुनाने के लिए जिन लोगों ने ये पूरा केस सुना है वो लोग नहीं बैठ रहे, बल्कि 3 रुकनी जो एक रेगुलर बेंच है काजी साहब का वो इस केस का फ़ैसला सुनाएगा, जिसमें काजी साहब सरबराही करते हैं, जस्टिस अकील अब्बासी साहब उनका साथ देते हैं, और साथ में उनके होते हैं जस्टिस अख्तर अफ़गान साहब। तो सब अब इस बात पे हैरान थे कि जनाब ये 3 रुकनी बेंच क्यों फ़ैसला सुनाने जा रहा है, जबकि जस्टिस अकील अब्बासी ने तो इस केस की हेयरिंग तक नहीं की।
تو یہ کیا بات ہوئی کہ باقی سارے ججز کیوں اور کہاں چلیں گئے. اس کے بعد ایک عجیب و غریب سی تشویش کی لہر دوڑ گئی اور ہر کسی نے اس کے اوپر قیاس آرائیاں شروع کر دیں. کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ لگتا ہے کہ زبردستی ججز سے سگنیچر کروا لیے گئے ہیں کسی لکھے ہوئے فیصلے کے اوپر اور اس لیے اب قاضی صاحب اکیلے بیٹھ کے بس وہ فیصلہ سنا دیں گے فٹافٹ. کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ جناب ججز شاید خود ہی اب مزید بیٹھنا نہیں چاہ رہے کہ انہیں کوئی اس بات کا احتمال ہے کہ فیصلہ سناتے ہوئے بھی کوئی آپس میں تلخ کلامی نہ ہو جائے اوپن ہیئرنگ میں, اوپن کورٹ میں, تو اس کے اوپر بھی لوگ چائے مگوئیاں کرنے لگے. لیکن بہرحال پاکستان تحریک انصاف کی صفوں میں تو اچھی خاصی کھلبلی مچ گئی کہ جناب کوئی گڑبڑ ڈال دی گئی ہے اور کوئی زور زبردستی کر کے کچھ کام ایسا کیا گیا ہے کہ جس سے قاضی صاحب کی جو مائنورٹی ہے اس کو میجورٹی میں بدلنے کی کوشش کی گئی ہے. لیکن جو اس حوالے سے سینئر رپورٹرز ہیں, جب ان سے میری بات ہوئی تو انہوں نے اس بات کو کنفرم کیا کہ یہ ایک ریگولر پریکٹس ہے, یہ کوئی ایسی غیر معمولی بات نہیں ہے کہ اگر کوئی ایک لارجر بینچ کیس سنتا ہے یا کوئی 3 رکنی بینچ کیس سنتا ہے یا ایون اگر 9 رکنی بینچ بھی کیس سنتا ہے تو یہ کوئی فکس بات نہیں ہے کہ سارے کے سارے ہی بیٹھیں گے اور پھر ہی فیصلہ سنائیں گے. ان میں سے کوئی بھی 1 2 3 جتنے دستیاب ہوتے ہیں وہ بھی فیصلہ سنا سکتے ہیں. بلکہ بعض اوقات تو ایسا ہوتا ہے کہ اگر سبھی دستیاب نہیں ہیں تو کوئی اور شخص, کوئی اور جج جس نے کیس بھی نہیں سنا وہ بھی بیٹھ کے فیصلہ سنا سکتا ہے, کیونکہ اس میں آپ نے جسٹ ایک لکھا ہوا جو آلریڈی تیار شدہ فیصلہ ہے وہی آپ نے سنانا ہوتا ہے. کوئی نئے سرے سے تو اس میں نئی ہیئرنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. تو اس لیے یہ کوئی ایسی ایب نارمل بات نہیں ہے اور نہ ہی اس پہ کوئی تشویش والی بات ہے. اگر سب لوگ 9 بجے نہیں پہنچ سکتے یا کسی کے اور کیسز کی ٹائمنگ اس طرح کی ہے تو جتنے دستیاب ہیں اتنے وہ بیٹھ کے فیصلہ سنا سکتے ہیں. تو یہ ایک نارمل پریکٹس ہے. تو بہرحال یہ کورٹ رپورٹرز کی طرف سے بتایا گیا. اس کے بعد میں کچھ چیزیں دیکھنا شروع ہوئی سوشل میڈیا پر, تو مجھے بڑا مزہ آ رہا تھا کہ ہر کوئی اپنے اپنے انداز سے اس اہم کیس کے حوالے سے بات کر رہا تھا. پی ٹی آئی والے جہاں بہت ہوپ فل تھے وہیں کچھ مجھے لگ رہا تھا کہ تشویش میں مبتلا تھے, وسوسوں کا شکار تھے, کیونکہ ابھی تک ان کے ساتھ اتنی مرتبہ ہینڈ ہو چکے ہیں کہ وہ بیچارے اب بہت زیادہ امید بھی 100% یقین کے ساتھ نہیں باندھتے ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ اینڈ ٹائم پر کچھ بھی ان کے ساتھ کوئی گڑبڑ کر دی جائے گی. اور اس کا یہ ایک وجہ ہے جو ہمیں ایک ریسنٹ ہسٹری میں نظر آ رہی ہے کہ کس طریقے سے ان کو پھر بھی کہیں نہ کہیں امید تھی کہ شاید بلے کا نشان نہ لیا جائے لیکن لے لیا گیا. انہیں امید تھی کہ شاید رزلٹ چینج نہ ہوں لیکن رات میں ہم نے دیکھا رزلٹ چینج ہو کے ان سے مینڈیٹ ہی چھین لیا گیا. اور پھر اس کے بعد عمران خان صاحب کی مختلف کیسز کے حوالے سے بار بار وہ امید باندھتے ہیں کہ شاید اس کا فیصلہ آ جائے حق میں, شاید یہ ہو جائے, شاید یہ ہو جائے, لیکن کرتے کراتے ہم یہاں تک پہنچ چکے ہیں. لیکن نظام اپنی جگہ اسی طرح کے فیصلے برقرار رکھے ہوئے. بیچ میں سے کچھ 2-4 فیصلے ظاہر ہے ان کی حق میں بھی حمایت میں بھی آنے شروع ہوئے ہیں جس سے تھوڑی بہت وہ دوبارہ کھڑے ہو جاتے ہیں. لیکن کوئی ایسا بڑا فیصلہ ابھی تک نہیں آیا جس کی وجہ سے وہ یہ سمجھیں کہ اب وہ دوبارہ ان کے ہاتھ میں کوئی پاور آئی ہے. تو یہ میرا خیال ہے ان تمام بڑے کیسز میں سے ایک بہت بڑا کیس ہے جس میں ایک ساتھ اتنی نشستیں اگر انہیں ملتی ہیں تو پہلا جو ان کا حربہ ہوگا وہ کامیاب ہوگا. وہ یہ کہ قاضی صاحب کو ایکسٹینشن نہیں مل سکے گی جو کہ بقول حسنات ملک صاحب اس پورے نظام کی ایک گارنٹی بن کر بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی اس لحاظ سے پاکستان تحریک انصاف کے لیے ضرور ہو جائے گی. لیکن دوسری طرف اگر اس کیس کا فیصلہ نہیں بھی پی ٹی آئی کے حق میں آتا تو تب بھی اب تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ اتنے لوگ اس چیز کے اوپر پریشان ہو رہے تھے اور ایک عجیب سی کیفیت میں مبتلا تھے, اضطراب اور کشمکش. تو آپ کے پاس کھونے کے لیے ہے ہی کیا بھائی؟ پہلے کون سا پی ٹی آئی کے حق میں کوئی فیصلوں کی لائنیں لگی ہوئی ہیں کہ اگر فیصلہ ایک حق میں نہ آیا تو بڑا کوئی مشکل ہو جائے گا. آپ کے لیے تو چل ہی مشکل حالات رہے ہیں تو وہ چل رہے ہیں تو وہی چل رہے ہیں. آپ کے لیے کوئی چینج نہیں آئے گا. اگر آپ کو یہ نشستیں نہیں ملتی ہیں تو آپ کے لیے چینج کوئی نہیں ہے. جو آپ کا سٹیٹس کو ہے وہ اسی طرح چلے گا. لیکن اگر یہ نشستیں آپ کو مل جاتی ہیں تو البتہ جو سٹیٹس کو ہے اس میں اچھا خاصا جھٹکا آ جائے گا اور ان کے لیے یہ پریشانی کی بات ہے. تو اس لحاظ سے یہ ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے. باقی پی ٹی آئی تو آلریڈی کشتیاں جلا کے بیٹھی ہوئی ہے, ہر مار کھا رہی ہے, ہر وار سہ رہی ہے, پھر بھی کھڑی ہو جاتی ہے, پھر بھی لڑائی لڑ رہی ہے. لیکن ایسا نہیں ہے کہ آپ یہ کہہ لیں کہ یہ آخری لڑائی ہے جس کے بعد سب ختم ہو جائے گا. تو اس کے بعد ایک نیا مرحلہ, نیا فیز شروع ہو جائے گا. یہ میں کوئی مینٹلی آپ کو پریپیئر نہیں کر رہی, لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں البتہ کہ جو ابھی تک کی ہماری خبر ہے اس کے مطابق
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये नशस्तें मिल जाएंगी। काजी साहब अक़लियत में हैं और काफ़ी कोशिशों के बावजूद भी उनकी बात नहीं बनी। अब जहाँ मैंने इतनी लंबी तकरीर इस बात पे की है कि पीटीआई को ये नशस्तें अगर ना मिली तो क्या, तो अब थोड़ी आपको मैं ऐसी चीज़ें भी बता देती हूँ कि अगर पीटीआई को ये नशस्तें ना मिल रही होती तो सबसे पहले जो लोग इस वक्त तक भी भंगड़े डाल रहे होते वो थे अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब, हसन अय्यूब साहब, जो कि आपको पता है कि करीबी लोग हैं, और उनकी तरफ से अगर ये ट्वीट आ चुके होते हैं कि जनाब कल नहीं मिल रही, और इस तरह क़य्यूम सिद्दीकी साहब का ख़ास तौर पर मैं ज़िक्र करूँगी जो कि काजी साहब के बिल्कुल आपको पता है हैंड इन हैंड किस्म के रिपोर्टर हैं, लेकिन वो आज सारा दिन खामोश रहे, कोई ख़ास उनकी तरफ से इस तरह का क्लेम नहीं किया गया। तो इस उनकी एक एब्सेंस जो है ये इस बात का काफ़ी हद तक इम्कान बढ़ा देती है कि काजी साहब की बात बनी नहीं है, और आगे जो जजेस हैं वो आइन और क़ानून के साथ खड़े होने को तरजीह दे चुके हैं, और उन्होंने अपना माइंड भी नहीं बदला है। तो जब थ्रू आउट हेयरिंग में वो नहीं अपना माइंड बदले और जब सारा टाइम उन्होंने प्रेशर बर्दाश्त कर लिया, तो फिर अब आखिरी वक्त पे मुश्किल है कि वो अपने मौक़िफ़ से पीछे हटते। तो बज़ाहिर उम्मीद काफ़ी है कि आइन और क़ानून के मुताबिक, इंसाफ के मुताबिक फ़ैसला आ रहा है। बाकी जो सस्पेंस है वो 12 बजे ख़त्म हो जाएगा, लेकिन आज की रात बड़ी कातिल है वाली जो वो सॉन्ग की लाइंस हैं वो मैं देख रही थी कि काफ़ी चल रही हैं ट्विटर पर। तो बहरहाल जी ये सारी कहानियाँ मखसूस नशिस्तों के हवाले से, लेकिन उसके बाद फिर ख़बर ये आती है कि जी जो पहले मैंने आपको बताया कि जो पहले 3 रुकनी बताया था, उसके बाद अब उन्होंने बताया कि जी दोपहर 12 बजे एकदम फिर दोबारा शेड्यूल चेंज हुआ, और फिर ये खबर आई कि 12 बजे फ़ैसला सुनाया जाएगा और फिर सारा ही बेंच बैठ के फ़ैसला सुनाएगा। तो थोड़ी मेरा ख्याल है तशवीश में कमी हुई है पीटीआई की। लेकिन इसके बाद फिर एक और ख़बर आ जाती है। ख़बर ये आती है कि जी काफ़ी हैवी किस्म की फोर्सेस के एहलकार देखे जा सकते हैं जजेस कॉलोनी के आसपास, पीटीवी की इमारत के आसपास, शार दस्तूर और ये सारा आपको पता है हसास इलाका है। तो इसके बाद फिर काफ़ी कयास आराइयाँ शुरू हो गई कि रातों रात पता नहीं क्या गेम बढ़ने वाली है, क्या होने वाला है। लेकिन मेरा वैसे अपना पर्सनल अंदाज़ा ये है कि सिक्योरिटी रीज़न्स की वजह से ही इनको इस तरह से कुछ गैर मामूली चूँकि केस का फ़ैसला आना है, तो इसलिए थोड़ा ज़्यादा उस चीज़ को सिक्योर करने के लिए शायद ये हैवी नफरी बढ़ाई गई है। अदरवाइज़ कोई ऐसी बात नहीं है, होपफुली कि कोई अल्लाह ना करे अनकॉन्स्टिट्यूशनल काम होने वाला है। वैसे तो खैर इतने गैर आइनी काम हो रहे हैं, अब ये कौन सी बात है कि जी अगर हम ये कह लें कि कोई गैर आइनी काम ना हो जाए। बहरहाल आज के दिन एक और हंगामा खेज़ी ये थी काजी साहब के लिए कि आज बड़ी तादाद में जो वकील रहनुमा हैं वो बाहर निकले हुए थे, और उन्होंने एक छोटा सा मार्च भी किया और एहतजाज किया। और ये डेमॉन्स्ट्रेशन जो थी इसलिए बड़ी ख़तरनाक थी कि ये वॉक करते हुए वकील सुप्रीम कोर्ट आ गए। वहाँ आकर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अहाते में भी आए, वहाँ पर आकर उन्होंने खूब नारेबाजी की, इंसाफ को इंसाफ दो, ये भी नारे लगाए, गो काजी गो के नारे लगाए, और कैदी 804 के भी नारे लगे। यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियंस भी इनका हिस्सा बन गए थे। तो ये बेसिकली जो पीटीआई के वकला थे इंसाफ लॉयर्स फोरम के, उनका ये इकट्ठ था, लेकिन ये खासी बड़ी तादाद में थे आज, और इन्होंने अच्छा खासा आज यहाँ पे एक डेमॉन्स्ट्रेशन दिया। तो ये एक टोकन एहतजाज भी था इस लिहाज से कि अगर चीज़ें मज़ीद पीटीआई के इसी तरह से इंसाफ का कत्ल करते हुए उनके ख़िलाफ़ फ़ैसले आते हैं, तो उस सूरत में उन्होंने ये एक टोकन एहतजाज दिया है कि फिर आपको एहतजाज का सामना फिर करना पड़ेगा। अभी तक तो वकला उस तरह से रोड्स पर हमें नज़र नहीं आए, उस तरह से कोई मूवमेंट नज़र नहीं आई, लेकिन अगर ये चीज़ें कंटिन्यू रहती हैं तो उसके बाद फिर या ज़ाहिर है कि आपके पास एक क्या हरबा होता है, क्या हल होता है, यही कि आप अदालतों में जाते हैं। लेकिन जब आपको इस बात का 100% यकीन हो जाए कि अदालतें आपके साथ इंसाफ नहीं कर रही, चाहे वो दबाव की वजह से नहीं कर रही, चाहे वो किसी मिली भगत की वजह से नहीं कर रही, लेकिन जिस भी वजह से जब आप एक ग्रीव्ड पार्टी होते हैं और आपको ये पता लग जाए कि आपके साथ हर सूरत भी नाइंसाफ़ी ही होनी है, तो फिर उसके बाद आपके पास कोई ऑप्शन नहीं रहता। अगर अदालत ने इंसाफ नहीं देना तो फिर आपके पास सिर्फ यही ऑप्शन है कि आप सड़क पर आ जाते हैं, एहतजाज करते हैं। तो ये हमें कुछ इस तरह की एक टोकन एहतजाज लग रहा था, ये जो वकला की तरफ से था। बाकी जनाब आज इमरान खान साहब की तरफ से ये स्टेटमेंट ज़रूर आया है कि 10 मुहर्रम के बाद भूख हड़ताल की
طرف وہ جا سکتے ہیں. اور یہ صرف ایسا نہیں ہوگا کہ عمران خان جیل میں بھوک ہڑتال کر کے بیٹھ جائیں گے, بلکہ اس کو پورا پلان کیا گیا ہے اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ صرف ایک عمران خان کی نہیں بلکہ ایک ملک گیر بھوک ہڑتال ہوگی. اور صرف ملک گیر ہی نہیں بلکہ اوورسیز پاکستانی اور اوورسیز جو پی ٹی آئی کا چیپٹر ہے, کارکنان ہے, وہ بھی اس بھوک ہڑتال کا حصہ بنیں گے اور مختلف مقامات پر یہ بھوک ہڑتال کی جائے گی. تو اگین یہاں پر اگر انہیں نہیں بھی کرنے دیا جاتا کوئی اس قسم کا مظاہرہ, تو باہر بھی یہ اس چیز کو مزید اہمیت دلوائیں گے. وہاں پر اگر بڑی تعداد میں لوگ نکلیں گے, بیٹھیں گے, بھوک ہڑتال کریں گے, تو وہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ مہذب معاشرے ہیں تو وہاں پر ان چیزوں کی اہمیت ہوتی ہے. تو اس سے پھر ایک پریشر ورلڈ وائڈ پھر سے بڑھے گا. اور یہ اگر یہاں پر بھی اس طرح کا کوئی ڈیمانسٹریشن کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں پی ٹی آئی والے, تو پھر ظاہر ہے اندرون ملک بھی بڑھے گا. تو یہ اس حکومت کے لیے کافی پرابلمٹک بات ہو جائے گی. یہ ایک اتنا چھوٹا ایونٹ نہیں ہے کہ دنیا یہ دیکھ رہی ہے کہ عمران خان بھوک ہڑتال پہ بیٹھا ہے اور دنیا کہے کہ چلو بھی بھوک سے مرتا ہے تو مر جائے, ہمیں کیا. تو یہ اتنی چھوٹی بات نہیں ہے. عمران خان ایک بہت بڑی شخصیت ہے اور پوری دنیا کی نظریں ہیں ان کے اوپر. تو یہ اتنی معمولی بات نہیں ہوگی یہ خبر کہ عمران خان نے بھوک ہڑتال کر دی ہے. تو اس کا جو میگنیچیوڈ ہے وہ سنبھالنا اس حکومت کے لیے خاصا مشکل ہوگا. آخر میں جی پرویز خٹک صاحب کی تھوڑی بات کرتے ہیں. بڑا انٹرسٹنگ ہے ان کا سارا معاملہ. وہ یہ کہ پرویز خٹک صاحب جو ہیں وہ سنا تو یہ تھا کہ نیب کی طرف سے گواہ بن کے آئیں گے اور عمران خان کے خلاف گواہی دیں گے اور یہ بتائیں گے کہ عمران خان نے تو بڑا زور زبردستی اصرار کر کے سب سے کابینہ میں یہ فیصلہ لے لیا, دستخط لے لیے, اور القادر ٹرسٹ کیس کی جو ساری کرپشن ہوئی, اگر انلیگل منی ٹرانسفر ہوئی تو یہ سب عمران خان کے کہنے پر کیا گیا. تو اس ٹائپ کا اسٹیٹمنٹ تھا جو کہ نیب چاہتی تھی کہ پرویز خٹک صاحب دیں. لیکن پرویز خٹک صاحب جب کل آئے ہیں پیشی کے اوپر تو وہاں آ کر انہوں نے کچھ الگ ہی سٹیٹمنٹ دے دیا. اور ان کا سٹیٹمنٹ کچھ آپ یوں کہہ لیں کہ اس طرح کا تھا کہ جس میں انہوں نے ساری جو ذمہ داری ہے وہ الٹا نیب پہ ڈال دی اور کہا کہ جی نیب کے تفتیشی افسر نے یہ بتایا ہے کہ یوں ہوا یوں ہوا. نیب کے تفتیشی افسر نے یہ بتایا, اور جو کیبنٹ کی بات تھی وہ آلموسٹ انہوں نے وہی کی جو کہ ہوا تھا ایگزیکٹلی کہ جی آئے اور وہاں پہ جی انہوں نے ایک اپروول دی. سب کو بتایا گیا کہ یہ اس طرح کا لفافہ ہے, اس کے اندر اس ٹائپ کی چیز ہے تو آپ اس پہ کر لیں. کوئی انہوں نے یہ سارا الزام جو تھا کوئی عمران خان پہ نہیں ڈالا. تو یہ جب کہانی اس وقت وہ کر کے گئے ہیں, وہ بڑا منٹوں سیکنڈوں میں بیان دے کے چلے گئے تو کسی کو اس وقت ریئلائز نہیں ہوا. لیکن بعد میں جب نیب کے لوگوں نے اس کو دیکھا پڑھا بیان کو تو انہیں پتہ لگا کہ یہ تو خٹک صاحب گیم کر گئے ہیں. اور پھر انہوں نے جج صاحب کو اپروچ کر کے کوشش یہ کی کہ انہیں یہ بتایا جائے کہ جی یہ ہمارے گواہ ہی نہیں ہے, یہ تو جو وہ ہوتے ہیں نا منحرف گواہ, یہ وہ ہیں کہ جو اپنا بیان بدل چکے ہیں. کیونکہ الٹا اگر آپ انہیں اپنا گواہ کہتے ہیں وہ تو آپ کے خلاف گواہی دے کے گئے, تو آپ کا کیس تو کمزور ہو چکا ہے اس کے گواہی کے بعد. تو بیسکلی مجھے لگتا ہے کچھ ملتی جلتی گیم کی ہے جو شیخ رشید صاحب نے اپنے انٹرویو میں کیا تھا کہ جو کاغذ لکھے ہوئے تھے وہ ساری دنیا کو بتا دیا کہ میں تو کسی کا لکھا ہوا پڑھ رہا ہوں اور یہ میں اپنے دل سے نہیں کہہ رہا. تو کچھ ایسی ہی کہانی پرویز خٹک صاحب کر گئے کہ جو بول کے گئے ہیں ساتھ بتا بھی گئے ہیں کہ جی تفتیشی نے انہیں یہ سب باتیں بتائی ہیں. تو آپ کیسے گواہ ہیں بھائی کہ جو تفتیشی کے کہنے پہ چل رہے ہیں. تو اس طرح سے الٹا آپ کا اپنا ہی نیب کا جو گواہ ہے وہ ان کے خلاف ہی ایک طرح سے گواہی دے کے چلا گیا ہے. تو یہ ساری کہانی بنی ہے. اب اس کے اوپر پی ٹی آئی والے بھی ویسے کافی حیران ہیں کہ یہ تو کل سے برا بھلا کہہ رہے تھے پرویز خٹک کو کہ جناب یہ بے وفائی کر گیا, یہ ہو گیا, داغدار کر دی اس نے پشتون روایات اور بلا بلا. لیکن اندر سے پتہ یہ چلا ہے کہ جو یہ سمجھ رہے تھے کہ جتنا نقصان کر کے گئے ایسی تو کوئی بات ہے ہی نہیں. تو یہ گواہی تو الٹا نیب کے خلاف جاتی ہے, عمران خان کے خلاف نہیں جاتی ہے. تو بڑی دلچسپ صورتحال بن چکی ہے. اور میں یہ ضرور سوچ رہی تھی کہ اب پی ٹی آئی والے یہ ٹرینڈ نہ چلا دیں کہ پرویز خٹک بھی اخیر ہی وفا کر گئے جو ان کا ایک پیٹ فریز ہوتے ہیں. لیکن ان ساری باتوں سے قطع نظر یہ بات بڑی دلچسپ ہے اور یہ سوال بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آخر پرویز خٹک نے ایسا بیان کیوں دیا. کیا انہوں نے ڈیلیبریٹلی ایسا بیان دیا کہ جس میں انہوں نے عمران خان کے خلاف اس طرح سے سخت الزام نہیں لگایا, یا پھر گھبراہٹ میں وہ ایسا بول گئے ہیں, سمجھ میں نہیں آیا ان کے کہ وہ کس طرح سے بیان دے گئے ہیں, یا پھر وہ کوئی سوچے سمجھے منصوبے کے تحت عمران خان صاحب کو سپورٹ کر گئے ہیں. تو یہ سارے اینگلز ہیں. ابھی اس پہ حتمی سٹوری پہ نہیں پہنچا جا سکا کہ آخر پرویز خٹک صاحب نے ایسا کیوں کیا, کیونکہ ابھی تک تو وہ بڑے خلاف بھی رہے ہیں, بڑے
عمران خان صاحب کے خلاف بہت ہی عجیب و غریب اور تضحیک آمیز گفتگو بھی کرتے رہے ہیں، تو اس لیے ان کی طرف سے اس طرح کی جو چیز تھی وہ کوئی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا. ورنہ اعظم خان صاحب جو تھے، اگرچہ انہیں بھی سائفر کیس میں گواہ بنایا گیا تھا، لیکن وہ ابھی تک عمران خان صاحب کے خلاف کچھ نہیں بولے تھے. تو سب لوگوں کا خیال تھا کہ ان کا جو بیان ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا. اور جس دن وہ بیان دے کے گئے تھے سائفر کیس میں، تو اس دن بھی جو رپورٹر ثاقب بشیر صاحب ہیں ان کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ جو ان کا بیان ہے اعظم خان کا، یہ بڑا امپورٹنٹ بھی ہے، اور یہ وہ اوریجنل بیان ہے ہی نہیں جو انہوں نے پہلے جب وہ پولیس کی کسٹڈی میں جو بھی انہوں نے لکھوایا تھا وہ بیان ہی نہیں ہے، بلکہ یہ بیان تو جو عدالت میں انہوں نے بیان کیا اور جو ایف آئی اے کو بتایا وہ دونوں بیان ڈفرینٹ تھے. ایسی ہی کہانی جو ہے وہ اب پرویز خٹک صاحب کے معاملے میں آئی ہے کہ جو نیب نے کہا تھا جو کہ بھئی وہ اس ٹائپ کا بیان دیں گے، وہ انہوں نے اس سے ڈفرینٹ بیان دے دیا. تو یہ تھوڑی ملتی جلتی سی کہانی ہو گئی ہے، لیکن اس کی ریزن ابھی تک پکڑ میں نہیں آ سکی. اس پہ دیکھتے ہیں کیا سمجھ میں آتی ہے بات. لیکن بہرحال جو بھی ہوا جیسے بھی ہوا، لیکن وہ بات عمران خان کے حق میں ہی چلی گئی ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں جیسے ہی فیصلہ آئے گا جی. کل ہم اپنا اسپیشل ویلاگ اس کے اوپر کریں گے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.